बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राशिद याकूब खान। आप देख रहे हैं एक्सप्लोर कश्मीर। और पाकिस्तान ने एक बार फिर मकबूजा कश्मीर के हवाले से बड़ी स्ट्रांग पोजीशन ली है और हिंदुस्तान को ये कहा है कि आप 5 अगस्त से पहले वाली जो पोजीशन है वो मकबूजा कश्मीर में बहाल करें और जो सूरत हाल वहाँ आप दहशत और वहशत का खेल आपने जारी रखा हुआ है वो बंद करें तो मुज़ाकरात हो सकते हैं। इस हवाले से हम बात भी करेंगे कि इसका जो इम्पैक्ट है वो क्या पड़ेगा दुनिया पे और अक़वाम मुत्तहिदा पे। खुद हिंदुस्तान इस बात पे गौर करेगा और क्या 5 अगस्त से पहले वाली पोजीशन बहाल कर सकेगा। अगर नहीं करता तो खित्ते में जो सूरत हाल है उसमें कितना बिगाड़ पैदा हो सकता है। आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद है नौरीन फारूक इब्राहिम साहिबा जो रुकन कौमी असम्बली की, इनसे बात करेंगे। नौरीन साहिबा आपको खुशामदीद। और क्या कहेंगे कि जो पाकिस्तान ने मौक़िफ़ अपनाया है इम्पैक्ट क्या पड़ेगा हिंदुस्तान की तरफ से, आप क्या समझती हैं कि क्या जवाब आ सकता है? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राशिद साहब देखें कि पिछले 70 साल में अगर हम देखते हैं तो जो अब इस वक्त जो हमारी सफारतकारी हुई है और जो हमारी फॉरेन मिनिस्ट्री ने जिस तरीके से काम किया है वो बहुत अयां नज़र आता है। प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान साहब ने जब तकरीर की उसके बाद ही पूरी दुनिया के पार्लियामेंट्स में कश्मीर के इशू के ऊपर बहस होनी शुरू हो गई। इससे पहले ये कभी नहीं हुआ था। आज जो पोजीशन है आप देखें कि पिछले 1 साल से जो कर्फ्यू नाफिज हुआ 1 साल से भी ज्यादा हो गया है और पूरी दुनिया ने ये खुद एक्सपीरियंस करके अभी देख लिया है जो कोविड के वजह से जो मामलात हुए थे और कितने लॉकडाउन हुए और किस तरह उन्होंने पब्लिक को घरों में नजर बंद किया। तो लोगों को ये सोचना चाहिए कि वो मजलूम अवाम एक लोग हैं एक खित्ते में जो पिछले 1 साल से एक जेल में बंद हैं जिनको कोई उनकी जिंदगी की जो आम जरूरत की अशिया हैं वो मैसर नहीं है। 50,000 80,000 से ज्यादा बच्चे जो हैं वो ऑर्फन हो चुके हैं। 50,000 से ज्यादा लोग जो हैं वो जहनी अजियत में मुब्तला हैं, उनको डिप्रेशन है, उनको एंजाइटीज हैं। 6,000 ऐसी कब्रें दरियाफ्त हुई हैं अकॉर्डिंग टू ये एक फ्रेंच कॉलमिस्ट हैं जो उन लोगों की बताई जाती हैं जिनको इंडियन फोर्सेस उठाकर ले गए थे। आज जम्मू कश्मीर का खित्ता वो खित्ता है जहाँ पे सबसे ज्यादा अफसोस के साथ खवातीन के साथ ज्यादती हो रही है। तो इन चीजों को अगर आज भी मोदी ये कहना चाहता है कि नहीं वहाँ के हालात बिल्कुल दुरुस्त हैं और हम जो है ये बायलैटरल इशू है तो ये बिल्कुल एक गलत है। आज दुनिया के सामने इंडिया ने जो स्टांस लिया है सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट के तहत और उसकी अपनी माइनॉरिटीज का जो हाल हो रहा है तो ये दुनिया को देखना चाहिए कि इंडिया के अंदर क्या टर्मोइल चल रहा है, माइनॉरिटीज का क्या फ्यूचर है इंडिया के अंदर और उनके नेबरिंग कंट्रीज के साथ भी उनके किस तरह के मामलात हैं। तो क्या अगर हम इस दुनिया में और स्पेशली इस खित्ते में अगर अमन चाहते हैं तो फिर एक ऐसी रियासत को परवान चढ़ाएंगे जिसमें हिंदुइज्म और एक फासिस्ट सोच के हुक्मरान उस मुल्क को चलाएंगे तो ये आज की दुनिया में बहुत ही मुश्किल है। देखो जो खित्ते की सूरत हाल है खित्ते के बाकी ममालिक के साथ भी आप चाइना देखें, नेपाल देखें, अफगानिस्तान में जो हिंदुस्तान का किरदार है वो भी खत्म होता जा रहा है। फिर हालात क्या देख रही हैं कि हिंदुस्तान बैकफुट पे जा सकता है? देखिए हिंदुस्तान को अल्टीमेटली जाना पड़ेगा। आप ये यकीनी बात है कि जो टेररिज्म का जो एक इल्ज़ाम था जो पाकिस्तान के ऊपर इतने अरसे लगा रहा और जो हमने वॉर अगेंस्ट टेररिज्म झेली कई साल तक और 70,000 से ज्यादा हमने कुर्बानियां भी दी, आज इंडिया उसी डगर पर चल रहा है क्योंकि जो पाकिस्तान के अंदर आज जो हालात पैदा हो रहे हैं जो फाटा को मुतनाज़ा बनाना चाह रहे हैं, बलूचिस्तान में आप देखें जो हमले हो रहे हैं ये सारी चीजें इंडिकेट करती हैं रॉ एजेंसीज की इन्वॉल्वमेंट है। आप देखें मोईद यूसुफ साहब ने कितने कैटेगोरिकली बड़ी बोल्डली तमाम चीजों की निशानदेही की। उन्होंने तो एपीएस से शुरू किया तो ये अब तमाम शवाहिद हैं हमारे पास। कुलभूषण यादव का आना हमारे यहाँ से पकड़ा गया था ना तो दुनिया में कैसे हम अलाउ करेंगे कि किसी भी मुल्क का कोई एजेंट आ जाए हमारे मुल्क में और हमारी सारी खबरें जो हैं वहाँ तक पहुँचे और तकरीबकारी करे। तो ये तमाम चीजें इंडिकेट करती हैं कि इंडिया खुद अपनी डिस्ट्रक्शन की तरफ जा रहा है। तो क्या आप समझती हैं कि इंटरनेशनली हिंदुस्तान जिस तरीके से बेनकाब होता जा रहा है कोई उसको रोकने वाला भी होगा?
یقیناً دیکھیں یونائٹڈ نیشنز جس مقصد کے لیے بنائی گئی تھی، آج 75 سال یونائٹڈ نیشن کو بھی ہو گئے ہیں، سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد یہ بنائی گئی تھی اور اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ دنیا میں پیس اینڈ ہارمنی لائی جائے. لیکن میرے حساب سے آپ دیکھیں کہ جہاں انہوں نے بہت اچھے کام کیے ہوں گے، لیکن دو میجر ایشوز اس دنیا کے جو ہیں وہ آج دن تک پینڈنگ ہیں اور اس میں وہ میزریبلی فیل ہوئے ہیں. ایک فلسطین کا مسئلہ ہے اور کشمیر کا مسئلہ ہے، اور یہ چاہتے کیا ہیں؟ یہ صرف ایک سیلف ڈٹرمینیشن اپنی مانگ رہے ہیں، رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن. اور جہاں ہم ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں، ہم آج اینیمل رائٹس کی بات کرتے ہیں، تو کیا ان اداروں کا یہ کام نہیں ہے؟ کیا وہ تمام سپر پاورز آ کر اس پہ ان کو ریزالو کرنے کی طرف نہیں بیٹھ سکتے ٹیبل پر؟ تو آئی تھنک اب پاکستان نے جس طرح کی، ہماری فارن آفس نے جس طرح کام کیا ہے اور ہم نے ہر فورم پہ دستک دی ہے، تو یہ بہت ممکن ہے کہ ہم جس طرح چاہ رہے ہیں کہ اگر ہم اکراس دا ٹیبل بیٹھ کے یونائٹڈ نیشن کی جو ریزولوشنز ہیں ان کے مطابق کشمیر کا حل نکالیں. لیکن اقوام متحدہ جو سلامتی کونسل کی قراردادیں ہیں، اس کے ساتھ انسانی حقوق کی بنیادی خلاف ورزیوں کے حوالے سے بھی رپورٹس ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اقوام متحدہ اپنی ہی قراردادوں پہ عمل درآمد کیوں نہیں کروا رہا، اور کیا آئندہ آنے والے دنوں میں کوئی پازیٹیو رول ہوگا؟ جی دیکھیں، اقوام متحدہ کے آلریڈی آبزرورز وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ایل او سی پر بیٹھے ہوئے ہیں. ان میں زیادہ اپنی افواج کو تعینات کرنا چاہیے. ان کی جو ایک پیس فوج ہے ان کو تعینات کرنا چاہیے اور آبزرورز بھیجنے چاہیے. جی دونوں انڈیا اور بھارت بیٹھ کر آبزرورز کی نشاندہی کریں کہ کون کون سے ممالک جا سکتے ہیں. جی جس طرح شملہ معاہدے کو دیکھیں، انہوں نے بالکل ختم کر دیا انڈیا نے تو تمام انٹرنیشنل لاز کو بڑی بے دردی سے ان کا نوٹس ہی نہیں لیا، کسی یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن کا نوٹس نہیں لیا، اور وہ اپنی ہٹ درمی میں آگے بڑھتا گیا. تو آئی تھنک اب وہ وقت آ گیا ہے جہاں انڈیا خود یہ ہٹ درمی ہندوستان کی تنہائی کا بھی سبب بن رہی ہے. جی بالکل، آپ دیکھیں نا ان کے اندر جو مائنورٹیز ہیں، آج ان کے اوپر ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہے. جو مسلمان ہیں وہاں پر، جو دلتس ہیں، جو کرسچنس ہیں، جو سکھس ہیں، ان کی کیا فیوچر ہیں؟ وہ کیا ان کے ظلم کے نیچے اپنی زندگی گزاریں گے، مودی اور ہندیوتا کے نیچے؟ کیونکہ ان کی آئیڈیالوجی میں تو یہی ہے جو جرمنس کی تھی کہ جیوز کو انہوں نے کہا کہ آپ ان کو ٹوٹلی ایریڈیکیٹ کریں گے. آج ان کی بھی آئیڈیالوجی یہی ہے کہ یا آپ ہندو بن جائیں یا آپ کے لیے انڈیا میں کوئی جگہ نہیں ہے. تو یہ اب انڈیا نہیں ہے، یہ وہ ہندوستان ہے جو کہ ایک صرف پیور ہندو ریاست کے طور پر ابھر رہی ہے. لیکن مقبوضہ کشمیر میں جو آباد کاری جس طریقے سے کی جا رہی ہے اور فوج تعینات کر کے تو وہاں لوگوں کو پروٹیکٹ کیا جا رہا ہے، ہندوؤں کو جو آباد کاری ہو رہی ہے، تو کب تک فوج تعینات کر کے تو آباد کاری کی جائے گی؟ کیسے سروائیو کریں گے؟ جی یہ انہی کا، جرمن کا جو ہٹلر کا جو ایجنڈا تھا، یہ اسی پہ کام کر رہے ہیں کہ کس طرح کی ڈیموگرافی وہ چینج کرنا چاہ رہے ہیں. اور ان کا یہ خیال ہے کہ اگر وہ وہاں سے باہر سے لوگوں کو آ کے وہاں بات کرائیں گے، اور کل کو اگر ہم پلیبسائٹ کی بات کرتے ہیں تو وہ اس میں ہندو میجورٹی کو دکھائیں گے. لیکن میرا نہیں خیال جی، ہمارے جو جتنے بھی فورمز ہیں اس پر بھی بات ہو رہی ہے. آپ دیکھیں یو کے پارلیمنٹ میں بھی بہت زیادہ اس کشمیر کے اوپر بات ہو رہی ہے، US کانگریس میں بھی بات ہو رہی ہے. تو وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب انڈیا کو مجبور کر دیا جائے گا کہ آپ اکراس دا ٹیبل بیٹھ کے 5 اگست سے پہلے والی جو صورتحال ہے، کیونکہ فل فور جو ہماری ڈیمانڈ ہے، جو جموں کشمیر کے لوگوں کی بھی ڈیمانڈ ہے کہ یہ جو کرفیو ہے اس کو ختم کیا جائے. قرآن امامہ ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، یا رحمت للعالمین، یا رحمت للعالمین. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید، اور بات ہو رہی ہے مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے جو صورتحال وہاں چل رہی ہے. خواجہ عبد المتین صاحب جو صحافی ہیں، اینکر پرسن ہیں، ان سے بات کریں گے. خواجہ صاحب کیا کہیں گے جو مقبوضہ کشمیر کے حالات دیکھ رہے ہیں، بڑھتا ہوا عالمی دباؤ ہے، اور ہندوستان کیا آپ سمجھتے ہیں کہ خطے کے اندر تنہائی کا شکار نہیں ہوتا جا رہا؟
جی بہت شکریہ راشد یعقوب صاحب، اس اہم موضوع پر آپ نے گفتگو کے لیے مجھے مدعو کیا۔ بات یہ ہے کہ جو بھارتی اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جاتے ہیں صحافی کرن تھاپر، انہوں نے جو قومی سلامتی کے مشیر معید یوسف کا انٹرویو کیا ہے، تو اس بات کا یہ اشارہ تو دیتا ہے کہ بھارت اب پاکستان کے ساتھ بات چیت کے لیے آمادہ ہے، لیکن بھارت کے آمادہ ہونے سے کیا ہم اس بات پر آمادہ ہیں؟ کیا بھارت نے جو مقبوضہ کشمیر میں جو اقدامات کیے ہیں وہ واپس لے لیے ہیں؟ ٹھیک ہے، لیکن ابھی انہوں نے کچھ لوگوں کو جو بھارت نواز لیڈرشپ ہے ان کو رہا کیا ہے، جس میں محبوبہ مفتی ہیں، فاروق عبداللہ ہیں، ان کو رہا کیا ہے۔ عالمی دباؤ تو آلریڈی بھارت پر ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، بھارت بہت مکار دشمن ہے، وہ دو طرف سے کھیل رہا ہے۔ ایک طرف تو وہ کشمیریوں پہ پے در پہ اقدامات کیے جا رہا ہے، دیکھیں آپ نے دفعہ 370 انہوں نے ختم کی، 35A کو ختم کیا، وہ اس پہ رکا نہیں ہے، اس نے پھر کشمیریوں کی شہریت جو ان کی پہچان ہے ان کو چھیننے کے لیے انہوں نے جو ڈومیسائل ہیں، لاکھوں ڈومیسائل وہ دیے جا رہے ہیں، اور اس اقدام سے وہ باز نہیں آ رہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں یہ بھارت کا ایک ٹیکٹ ہے عالمی دباؤ کو ریلیز کرنے کے لیے، لیکن اس کی نیت صاف نہیں ہے۔ ہم جو عالمی برادری سے توقع کرتے ہیں کہ بھارت پر اس طرح کی پابندیاں لگائی جائیں، اس طرح اس کو دبایا جائے، رسمی یا زبانی کلامی نہیں، جتنے مظالم مجھے بتائیے کہ دن دہاڑے مقبوضہ کشمیر میں جو مسلمانوں کی اکثریت ہے ان کو اقلیت میں تبدیل کیا جا رہا ہے، اور عالمی برادری خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے، اس پہ کوئی ایکشن نہیں ہو رہا۔ پوری دنیا کو علم ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں مسلمان اکثریت میں ہیں اور وہ اپنا مطالبہ کر رہے ہیں۔ 72 سال ہو گئے ہیں، یہ کوئی ایک دو رات کا قصہ تو نہیں ہے نا، یہ 72 سال پرانی کہانی ہے۔ انڈیا نے ان کو لالچ بھی دیا، پیسے بھی دیے اور بھی مراد دیں، لیکن مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کا کہنا ہے ہمیں کچھ نہیں چاہیے سوائے آزادی کے۔ ٹھیک بات ہے۔ یہ بھارتی یہ دباؤ جو آیا ہے، دباؤ تو بالکل ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں پاکستان کا سفارتی محاذ پر بھی بڑا اہم رول ہے۔ جو وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے 2019 میں یونائٹڈ نیشن میں تقریر کی تھی، اس میں بتایا تھا عالمی برادری کو اگر بھارت اپنے اقدامات سے باز نہ آیا تو پھر پاکستان کے پاس بھی آپشن موجود ہیں۔ لیکن اس تقریر کو میں سمجھتا ہوں کہ جو بھارت ہے بھارت نے کیا سنجیدہ لینا ہے، عالمی برادری نے سنجیدہ نہیں لیا اس کو۔ ٹھیک ہے، بھارتی جو اقدامات ہیں پے در پہ اقدامات، وہ ہمیں طاقت کے استعمال کی طرف دھکیل رہے ہیں۔ آپ دیکھیے سفارتی طور پر وہ بات کرنے کے لیے آمادہ نہیں، دنیا میں کسی کی بات نہیں مان رہا، یونائٹڈ نیشن کے آفیسز بند کر رہا ہے، ایمنسٹی انٹرنیشنل کے دفاتر بند کر رہا ہے، وہ کسی دنیا کے ادارے کو بھی نہیں مانتا۔ اب پاکستان بھی پوری دنیا میں یہ بات کہہ چکا ہے کہ اس کو بھارت کو یہ جو بھارتی اقدامات ہیں یہ خطے کے امن کے لیے خطرہ ہیں۔ پاک بھارت جنگ تو خدا نہ کرے ایسا ہو، لیکن ہو سکتی ہے، لیکن جب اگر پاک بھارت مسئلہ کشمیر کی وجہ سے آمنے سامنے ہوتے ہیں تو اس سے صرف یہ خطہ ہی نہیں پوری دنیا اس جنگ کی لپیٹ میں، لیکن یہ دنیا یہ بات سمجھ رہی ہے کہ یہ جو مسئلہ کشمیر ہے یہ دنیا کی تباہی کا باعث بن سکتا ہے۔ اس بات کو ہم بدقسمتی یہ ہے بھاور نہیں کرا سکے۔ دیکھیں ہمیں جو ہمارے پاس سب سے بڑا ہتھیار ہے، ٹھیک ہے، ہم اس کے استعمال کا ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ استعمال نہیں کریں گے۔ میری یہ تجویز ہے ایز اے صحافی، ایز اے تاریخ کا اسٹوڈنٹ ہونے کی حیثیت سے میں سمجھتا ہوں کہ پھر یہ اگر ہم نے یہ ہتھیار بنایا کس لیے ہے اگر ہم نے استعمال نہیں کرنا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر بھارت نے مزید ہمیں بند گلی میں دھکیلا تو پاکستان کے پاس اس ہتھیار کو استعمال کرنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں رہے گا۔ ہم دنیا سے یہی کہہ رہے ہیں، پرائم منسٹر عمران خان نے بھی یہی بات کی ہے، ٹھیک بات ہے، کہ ہمیں اس نوبت تک لے کر نہ جائیں۔ لیکن انٹرنیشنل میڈیا آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ وہ اپنا رول ادا کر رہا ہے، جو وہ سپیس دینی چاہیے وہ مل رہی ہے؟ دیکھیے میں BBC، وائس آف امریکہ، انہوں نے کافی زیادہ ان پہ جو مقبوضہ کشمیر سٹوریز کی ہیں ان کو سپیس دی ہے، پاکستانی میڈیا بھی شور کرتا ہے، پاکستان ٹیلی ویژن تو اس کا کام ہی یہی ہے، جو کشمیر کا مورچہ میں سمجھتا ہوں اس کو۔ لیکن یہ بات اب دیکھیں ہم نے میڈیا کے ذریعے بات کر لی، سفارتی طور پر بات کر لی، ٹھیک ہے، انٹرنیشنل جو آرگنائزیشنز ہیں ان کو بتا دیا، OIC نے اس پہ اپنی سٹیٹمنٹ آ گئی، یونائٹڈ نیشن کی سٹیٹمنٹ آ گئی، کیا بھارت نے اس کا اثر لیا کہ نہیں لیا؟ یہ آپ دیکھ نہیں رہے کہ
चंद अरसे में हिंदुस्तान बहुत बुरे तरीके से बेनकाब भी हुआ है, तन्हाई का शिकार भी होता जा रहा है। खित्ते के हवाले से अगर देखिए राशिद शकूर साहब, ये तो जो तारीख का तालिब इल्म है उसको पता है, इस तरह के जो इक़दामात हैं, जो इंतहा पसंदी है, ये किसी फर्द के लिए, आप कोई फर्द इंतहा पसंदा रवैया इख्तियार करे तो दूसरे की तबाही का कम बायस बनता है, अपने लिए ज्यादा कोई ग्रो करे। ये तो रोजे रोशन की तरह यहाँ है, जिस तरह मशरक से सूरज निकलता है, सबको पता है। मुझे इसी तरह यकीन है कि अगर आप भारत डोमिनेंट स्टेट बनना चाहेंगे तो आपके टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। ये दीवार पे लिखी हुई चीज पे वक्त है। कुरान कहता है कि हमने एक चीज की मुद्दत मुकर्रर कर रखी है, एक इसमें तबाही बर्बादी के सिवा कुछ भी नहीं रखा। जो पॉलिसी थी कांग्रेस की, उसने मुल्क को जोड़ के रखा है। ठीक है, अब जो मोदी सरकार के, जो बीजेपी के इकदामात हैं, इनका अंजाम तो साफ वादे नजर आता है कि इसने टूटना ही टूटना है। और जो देखिए, कोई अकलियत सिर्फ मुसलमान नहीं, बाकी अकलियतें भी गैर मफूज हैं। वो बरमला कह रही है, भारतीय स्टेट इस वक्त जो उनका 50 साल पहले 20 साल पहले मौकफ था कि हम सेकुलर स्टेट हैं, अब वो उनकी क़यादत बरमला कह रही है कि हम एक हिंदू स्टेट हैं, हम इसको हिंदू स्टेट बनाना चाहते हैं। मुझे ये बताइए, जिस मुल्क में 132 करोड़ लोग रहते हों और जिसमें 35 करोड़ मुसलमान हों, 5 करोड़ सिख हों, बाकी अकलीतें हों, आप वहां ये कैसे डोमिनेटेड स्टेट बना सकते हैं? इंडियन जो बात हिंदू स्टेट हो, जब ये बात आएगी तो बाकी कवाम जो अकलीतें हैं वो भी मुतालबा करने में हक बजानब होंगी, हमें भी फिर अलहदा मुल्क दिया जाए। इसके टुकड़े होने, ये मैं तरीक के तालिब इल्म होने की हैसियत से कह रहा हूँ, इसमें वक्त लग सकता है, लेकिन टुकड़े इसके होने, हर सूरत होने। बिल्कुल सही है, लेकिन मकबूजा कश्मीर में अगर देखें तो स्कॉलर का कत्लेआम किया जा रहा है, नौजवान वहाँ निशाना बन रहे हैं। हालात फिर क्या देख रहे हैं कि मकबूजा कश्मीर का जो नौजवान है, मकबूजा कश्मीर का जो पढ़ा लिखा बंदा है, वो क्या करेगा? मतलब वो अपनी तहरीक से दस्तबरदार हो जाएगा या और तेजी आएगी वहाँ? देखिए राशिद शकूर साहब, ये जो कश्मीरी कौम है ना, इनकी भी तारीख निराली है। इनको जो कश्मीरियों को जो देखने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, इन पे नजर रखते हैं, ये कश्मीरी कौम अपने तशख्खुस के हवाले से बड़ी हसास है। ठीक है, ये देखिए, आप तमाम लोगों को पकड़ लिया गया जो अस्करियत पसंद थे, शहीद कर रहे हैं आए रोज। ये आज का सिलसिला थोड़ी है। ठीक है, कल भी 4 लोगों को शहीद किया गया है, उनकी लाशें भी नहीं दी जा रही। ठीक है, लेकिन अब जब वो पकड़े गए, हर घर का कोई नौजवान ऐसा नहीं जिसको इंडियन हुकूमत ने नहीं पकड़ा। अब जो स्कॉलर्स हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, उन्होंने तहरीक की क़यादत अपने हाथ में ले ली। ये रुकने वाली चीज नहीं है, इसको समझ लेना चाहिए। आज नहीं, ताजर आ जाएंगे मैदान में। कश्मीरियों की जब शनाख्त पे हमला किया जाएगा तो वो इस जान के ज्यादा कीमती क्या चीज है किसी इंसान के पास? वो स्कॉलर हो, वो ताजर हो, वो प्रोफेसर हो, वो लॉ मेकर हो, वो कानून दान हो, कुछ भी हो, वो इस पे कभी कंप्रोमाइज नहीं करेगा। इंडिया को घुटने टेकने पड़ेंगे, आज नहीं, 2 साल बाद, 5 साल बाद। और मेरे ख्याल में अभी जो वो समझ रहे हैं कि हालात पे हमने कोई मामूल पर आ गए हैं, ये हिंदुस्तान की बड़ी खाम ख्याली है। ठीक बात है। आप कश्मीरियों की शनाख्त छीने, सवाल ही पैदा नहीं, तो इस पर कॉम्प्रोमाइज कर दें। उनके पास सबसे कीमती मता जान है, वो अपनी जान दे देंगे, लेकिन इस पर समझौता नहीं करेंगे। बिल्कुल सही है। साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। जी नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा, और कश्मीरी अपनी जान तो दे सकते हैं, लेकिन अभी अपनी आज़ादी के हवाले से कभी वो पीछे नहीं हटेंगे। जब तक उनको आज़ादी नहीं मिलेगी, ये तहरीक और तेज से तेज तर होती जाएगी। इसी के साथ ही राशिद याकूब खान को दीजिए इजाज़त।